بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پروگرام احساس کے ساتھ میں ہوں فوزیان دلیب۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج 24 نومبر ہے اور میرپور حلقہ اہل 3 میں ضمن انتخابات جا رہی ہیں، اور اس میں نون لیگ کے امیدوار صہیب سعید اور بیرسٹر سلطان محمود تحریک انصاف کے ہیں، جو ان دونوں کے درمیان جو ہے کانٹے دار مقابلہ ہے۔ اس وقت میں بلا کے مقام پر موجود ہوں، اور یہاں پہ چودھری خالد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق میئر بھی رہ چکے ہیں۔ آئیے ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے کس پارٹی کو سپورٹ کیا ہے، کس پارٹی کو ووٹ دیا ہے، اور کس وجہ سے انہوں نے یہ ووٹ کاسٹ کیا ہے ان پارٹی کو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اللہ کے فضل و کرم سے یہ جو کانٹے دار مقابلے والی بات کہتے ہیں نا کہ بیرسٹر سلطان محمود اور صہیب کے درمیان، ایسی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے کوئی بات تک بھی نہیں ہے۔ بیرسٹر سلطان محمود چودھری کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ جس پولنگ پر آپ لوگ آئے ہوئے ہیں، اس پولنگ پر بالکل یک طرفہ کوئی کسی دوسرے کینڈیڈیٹ کا پولنگ جنٹ بھی نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف یہاں پر جتنے لوگ حلقہ 11 کے ہیں، یہ سب لوگ بریسٹر سلطان محمود چودھری کو چاہنے والے ہیں۔ اور آج سے نہیں، آج سے 25-30 سال پہلے 96 والے الیکشن میں بھی یہ بریسٹر سلطان محمود چودھری کی سپورٹ ہوئی تھی، اور آج دن تک یہ لوگ یک طرفہ ان کے ساتھ ہیں۔ یہ واحد کہ اس میرپور شہر میں ایک بلا گاؤں ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، کہ یہ جب بھی کوئی الیکشن یا جب بھی کوئی اس طرح کا آتا ہے معاملہ، تو سب لوگ اللہ کا شکر ہے، میں اپنے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کوئی جس نے میرے اس گاؤں میں اتنا اتحاد اور اتفاق اور پیار محبت دیا ہوا ہے، جو کوئی کسی کے ساتھ ہر ایک دوسرے کی، میں اس گڑے کی عزت کرتا ہوں، وہ میری کرتا ہے، سب لوگ ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں۔ جب بھی کوئی اس گاؤں کا کوئی بھی فیصلہ ہوتا ہے تو یہ سب لوگ یکجاں اللہ بیک کہتے ہیں، اور آج بھی اللہ کے فضل و کرم سے سب لوگ یہاں پر جتنے لوگ موجود ہیں، اور صرف یہ پولنگ جو ہے حلقہ نمبر 11 کا، یہ صرف اور صرف بریسٹر سلطان محمود چودھری کا ہے۔ اس میں کوئی کانٹے دار مقابلے والی بات کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، اس لیے کہ پہلے ایک پولنگ کا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے جب میں نے پہلے الیکشن 96 میں بریسٹر سلطان محمود چودھری کی سپورٹ کی، تو اس وقت اسی پولنگ سے حلقہ نمبر 11 سے مخالف کینڈیڈیٹ 2 تھے۔ میں نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ آج پھر ان کی دل شکنی ہوگی، کہیں گے بار بار یہ بات رہتا ہے۔ ان کے 1 کے 3 ووٹ تھے اور جو دوسرا تھا اس کے 7 ووٹ تھے، اور بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے 1270 ووٹ تھے اس پولنگ سے۔ تو اسی طرح اس وقت سے یہ بات آ رہی ہے، یہ اتحاد اتفاق آ رہا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ آپ بھی دعا کریں کہ میرے گاؤں کو نظر نہ لگے، یہ بہت ہی خوش قسمت گاؤں ہے۔ وہ کوئی گاؤں میرے خیال میں آپ کو میرپور شہر کیا کہیں بھی نہیں ملے گا۔ میں بھی آگے پیچھے دیکھتا ہوں، کوئی ایسا گاؤں ایسا حلقہ نہیں جس میں 2-3-4 گروپ ہے۔ واحد اللہ کا شکر ہے، میں اس سونے کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے اتنا اتحاد اتفاق بلا کو دیا ہوا ہے۔ بلا ایک مثال ہے اور مثالی گاؤں ہے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی تاج جاتا ان کو، ان میرے گاؤں والوں کو آپس میں اتحاد اتفاق اور پیار محبت دے رکھے، اور انشاءاللہ تعالی سب لوگ بریسٹر سلطان محمود چودھری کو چاہنے والے ہیں۔ دوسرے نام کی بات آپ بھی کریں جی۔ بالکل، جیسا کہ ناظرین آپ نے سنا کہ چودھری صاحب بتا رہے تھے کہ اس حلقے میں جو ہے یہ ایسا پولنگ سٹیشن ہے جہاں پہ جو ہے وہ نون لیگ یا کسی بھی آزاد امیدوار، کوئی بھی کینڈیڈیٹ یہاں پہ نہیں ہے، اور یہاں کے لوگ جو ہیں اتحاد و اتفاق سے رہتے ہیں۔ فوزیہ اندلیب کو پروگرام احساس کے ساتھ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔